तो जूस के लिए माल्टे तोड़ लेते हैं, जूस हमने बनाना है तो माल्टे जो है वो तोड़ लेते हैं। फातिमा आपने माल्टे खाने बेटा? ये भी है। तोड़ो आप भी तोड़ो। वो नीचे गिर गया, पकड़ो। चलो इसमें डालो, नीचे रख दे। नहीं ये ऊपर से है। माल्टे मजे के है ना, आपने खाए हैं? कितने खाए थे? ज्यादा खाए थे? ले चलो मैं भी आ रही हूँ। तो माल्टे तो हमने तोड़ ले, लेकिन जूस हम बनाएंगे घर जाके, यहाँ नहीं बना पाएंगे। जी आपने कहाँ से लिया है? प्यारे थे ना, तो आपको ये मीठे हैं कि खट्टे हैं? मीठे हैं। मीठे हैं। आपको फिर बहुत मजा आया? अमन को भी दिया है। अमन को भी खिलाया, फातिमा को भी खिलाया। और यस ये पौधा है, बहुत प्यारा है ये तो। ये भी पौधा है, इधर तो बहुत ज्यादा पौधे हैं। ये भी पौधा है। ये किसका पौधा है? अंकल का क्या? गुलाब का। इस पे अंकल लगता है क्या? गुलाब लगता है। गुलाब। हाँ। इधर आओ। वाह, जिंदगी कर दिया।
मम्मा साम इधर आए, इधर आए मम्मा साम जी। क्या खा रहे हैं आप? छिलका नीचे नहीं फेंकते, गंदा हो जाएगा। लाओ मैं खोल के दूं आपको, लाओ इसका छिलका उतारूं। लाओ नहीं है खट्टे बाजी, सही है। माल्टे का हम जूस नहीं कर लेंगे तो इसके अपने इसके ऊपर ऐसे करके थोड़ा सा। ये क्या कर रही है? मोटर क्या लड़ी है अभी तुम्हें? वाह जी देसी तरीका है। हाँ जी, इसके आप मशीन की मदद से भी निकाल सकते हैं, लेकिन मशीन की मदद से क्या होता है कि बहुत ज्यादा जूस जो है वो जाया हो जाता है, तो इस तरह से जूस जाया नहीं होगा। जितना भी एक माल्टे में जूस होगा वो सारा आसानी से निकल जाएगा। ये देखिए बिल्कुल जो है मुकम्मल तौर पर जूस निकल जाता है, और कम जूस कम माल्टे में से ज्यादा जूस निकल जाएगा, मतलब बिल्कुल भी जाया नहीं होगा। तो ये जो मशीन है, ये जो आला है, ये बहुत ही सस्ता है, ये आपको 250 में मार्केट से मिल जाएगा। तो सर्दियों में आपने माल्टे का जूस जरूर पीना है, क्योंकि ये आपकी जिल्द के लिए बहुत अच्छा होता है और चर्बी को पिघलाता है, और इसके साथ साथ आपके मेदे की प्रॉब्लम्स को सॉल्व करता है, मतलब कि जो भी उसके हर मसले मसाइल होते हैं उनको हल कर देता है। और इसके ऊपर ये जो जाली सी है जिसकी वजह से इसके अंदर बीज नहीं जाते, बीज जो है वो ऊपर रह जाते हैं और जूस नीचे चला जाता है, क्योंकि ये साइड पे सारे सुराख हैं। ना खड़ी होते वो गंदे होते खालो आपको दिखाओ ये 3-4 लेमन हमने किए हैं, लेमन नहीं बल्कि माल्टे का जूस निकाला है। तो ये देखिए बिल्कुल सही बन गया है, बाकी उनका भी इसी तरह से निकाल लेते हैं। उधर रखन जाना हूं
اللہ کی چند. یہ لیں جی جناب آج کی ریسیپی بہت اچھی بننے والی ہے. سارے میرے مالٹے جو ہم نے ان کو کٹ کر لیا اور اب جلدی سے اس کا جوس جو ہے نکالیں گے. اور آج کی ریسیپی جو ہے ریسیپی کیا ہے یہ ٹیکنیک ہی سمجھ لیں, بہت اچھی ہوگی, بہت ہی مزے کی ہوگی اور اس کا جوس پینے کا اسپیشلی بہت مزہ آئے گا کیونکہ یہ بالکل فریش ہے. آپ کو نظر آ گیا ہوگا, آپ نے دیکھ لیا ہوگا کیونکہ ہم نے مالٹے بھی ریسنٹلی توڑ کے یعنی کہ ابھی ابھی مالٹے توڑے ہیں اور ان کا ابھی ابھی سے جوس نکالے ہیں. وہ جوس جو ہے وہ اس کا بہت ہی مزے کا ہوگا جس میں آپ نمک وغیرہ کچھ بھی مسالہ جو ہے وہ ایڈ کر سکتے ہیں اپنی مرضی سے, اور اگر نہ کرنا چاہیں بالکل ایسے ہی پینا چاہیں جوس تو پی سکتے ہیں. ضروری نہیں کہ آپ اس میں کوئی مسالہ جات ایڈ کریں کیونکہ یہ جو ہے وہ میٹھے ہیں, میٹھے ہو چکے ہیں, پک چکے ہیں. جب یہ یلوش ہو جاتے ہیں مالٹے تو پک جاتے ہیں, جب گرین ہوتے ہیں تو کچے ہوتے ہیں, کھٹے ہوتے ہیں. تو اگر کھٹے پسند ہیں تو کھٹے کا بنائیں, اگر میٹھے پسند ہیں تو میٹھے کا بنائیں. ہاں جب بیج زیادہ ہو جائیں تو چھری کی مدد سے اس کو سائڈ پہ کر لیں تاکہ جوس آسانی سے پاس آؤٹ ہو سکے. اس کو آپ نکال بھی سکتے ہیں, اوپر سے بیج کو سیپریٹ کر لیتے ہیں. یہ دیکھیں جوس جو ہے وہ بہت ہی اچھی خوشبو آ رہی ہے اس کا اور یہ بہت ہی ٹیسٹ فل لگ رہا ہے. یہ بیج ہم اسی چھلکے والی ٹوکری میں ڈال دیتے ہیں. دوبارہ سے اس کو اس کے اوپر لگانے کے بعد ہم اس کا مزید جوس نکال لیں گے. اور اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی, ذرا بھی اچھی لگی, تو آپ نے دوست حضرات کے ساتھ اس کو شیئر کر لینا ہے اور دیسی کنک ٹپس اینڈ ولاگ کو سبسکرائب کر لینا ہے. اور اگر سمجھ نہیں آئی کہ کیسے بنایا, کیا کیا, کہاں سے ملے گا یہ, تو پھر آپ نے کمنٹ باکس میں پوچھ لینا ہے کہ یہ مشین کہاں سے. اگر آپ کو نہیں پتا کہاں سے ملتی ہے تو یہ کسی بھی برتن والی دکان پہ آپ جائیں, ان سے بولیں کہ مالٹے کا جوس نکالنا ہے جی, جو مشین ہینڈ مشین دے دیں. دوسری مشینیں بھی ہوتی ہیں لیکن انہیں کہنا یہ والی دیں مجھے جس کے اوپر جو مالٹا لگا کے ہم آسانی سے جوس نکال سکیں, تو یہ مشین آپ کو آسانی سے مارکیٹ سے مل جائے گی. ویسے بھی مالٹے کا سیزن ہے, اگر آپ کے پاس پودے نہیں ہیں تو آپ مارکیٹ سے مالٹا لائیں اور بچوں کو بھی دیں, خود بھی کھا مالٹا بھی کھا سکتے ہیں, وہ بھی اچھا ہوتا ہے. لیکن اگر کوئی بچہ ہوا مالٹا نہیں کھا رہا تو اس کو جوس دیں. تو چلیں جی آپ کو دکھائیں کتنا جوس بن چکا ہے, چیک کرتے ہیں. اتنا جوس بن چکا ہے اور اس کو انجوائے کریں گے. ہم نمک کے ساتھ بھی کر سکتے ہیں, نمک کے بغیر بھی کر سکتے ہیں. تو ہم جو ہے وہ فی الوقت نمک کے بغیر پی کے آپ کو بتائیں گے کہ یہ میٹھا ہے یا کھٹا میٹھا ہے. تو اس کو میں گلاس میں نکال لیتی ہوں. تو جی گلاس چھوٹا ہے, اس میں یہ سارا نہیں آئے گا, تو میں نے سوچا کیوں نہ اس کو پیالے میں نکال لیں اور پھر مزے سے دیسی طریقے سے اس کو ہم پئیں. تو یہ لیں جی اس کو اس میں نکال لیتے ہیں. بسم اللہ. یہ لیجیے ایک پیالہ تو بن گیا. اب باقی کے جو مالٹے ہیں ان میں سے ایک پیالہ اور بن جائے گا, لیکن میں مجھ سے جو ہے بس صبر نہیں ہو رہا, میرا دل چاہ رہا ہے جلدی سے میں اس کو پی لوں. منہ میں پانی آ رہا ہے بار بار کیونکہ یہ کھٹے میٹھے سے بہت مزے کا جوس ہے. تو میں پہلے پیوں گی اور بعد میں جو ہے وہ دوسرا نکال کے محمد شام کو بلاؤں گی. کیا جوس پینا آپ نے؟ یہ لے پھر مجھے پی کے بتائیں کہ مزے کیا کہ نہیں. آرام سے پینا بیٹا, کپڑے نہیں گندے کرنے. مزے کا ہے, آرام سے پیو, کپڑوں کو نہیں لگانا, اچھے بچوں کی طرح پی لو. دکھاؤ کتنا پیا, مزے کا ہے؟ تین ہے. مزے کا ہے, یمی ہے, یمی ہے. بس
जूस जो है वो बहुत ही मजे का था। अगर आपको एसिडिटी का प्रॉब्लम है तो फिर भी आप ये जूस जरूर पिए, तो इंशाल्लाह ताला आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। तो आज की रेसिपी कुछ यहीं तक थी, तो मिलेंगे इंशाल्लाह एक नई खूबसूरत सी वीडियो के साथ, व्लॉग के साथ, या रेसिपी के साथ, या टिप्स के साथ, कुछ भी हो सकता है। तो तब तक के लिए अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, दुआ में जरूर याद रखिएगा। खुश रहें, आबाद रहें, हंसते रहें, मुस्कुराते रहें। अल्लाह।